अस्सलाम वालेकुम। आज के इस वीलॉग में हम बात करेंगे ईरान और अमेरिका के दरमियान जो सूरत हाल अब ऐसा लग रहा है कि डिफ्यूज़ हो गई है, बड़ी हद तक कंट्रोल हो गई है इस सूरत हाल पर। और ये कहा जा सकता है कि ट्रंप की स्पीच के बाद जो सूरत हाल है वो डिफ्यूज़ हो गई है। बहुत सारे लोग ये मान रहे हैं कि अब जंग जो है वो इस रीजन में नहीं होने जा रही, चीज़ें बहुत बेहतर हो गई हैं। अब बहुत प्रॉबेबल है कि ये रीजन जो है ये पुरसुकून हो गया है और जंग जो है वो नहीं होगी। ईरान ने जो दावा किया कि उन्होंने 80 फौजी मार दिए हैं वो भी हो गया। तो ईरान ने थप्पड़ मार दिया, अमेरिका ने जनरल को शहीद कर दिया। तो उसके बाद अब सुकून पुरसुकून हो गए हालात। लेकिन एक ऐसा तबका भी है और हम सबको ये धड़का लगा हुआ है कि हम एक बड़ा बॉर्डर है हमारा, फिर हमारा जो सूबा है बलूचिस्तान, वहाँ जो सिचुएशन है, डेवलपमेंट है, गवादर है। और गवादर के साथ फिर हम इसी रीजन में देखते हैं इंडिया और ईरान के जो ताल्लुकात हैं, उन ताल्लुकात, चाबहार की बंदरगाह, इस तमाम सूरत हाल में फिर सी पैक की सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस के हवाले से बलूचिस्तान का ही सूबा है। इन हालात में ये सिचुएशन हमारे लिए सबसे ज़्यादा क्रिटिकल है, सबसे ज़्यादा ख़तरनाक है। फिर हमारे यहाँ अपने मामलात हैं। दाइश के जो जंगजू अफ़गानिस्तान में हैं, वो उनके बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी में शामिल होने की ख़बरें हैं। और ये कि अभी आपने एक ख़बर और देखी होगी कि जो दाइश के जंगजू थे उनके अहल खाना, उनकी वतन घरों को वापसी का मामला, बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी का मामला, बलूचिस्तान का मामला, बलूचिस्तान वैसे ही पाकिस्तान दुश्मनों की नज़र में है। ये बड़ी ऐसी सिचुएशन है कि जिसको पाकिस्तान को बड़ा संभालना होगा। बड़ी क्रिटिकल है ये सिचुएशन पाकिस्तान के हवाले से। इन हालात में पाकिस्तान जो है वो एट ईज़ नहीं हो सकता। इन हालात में पाकिस्तान किसी भी तौर पर ये नहीं समझ सकता कि हम जो हैं वो जंग के बादल जो हैं वो अब छट चुके हैं, ख़तरा टल गया है और पाकिस्तान एट ईज़ हो जाए। पाकिस्तान इस सिचुएशन में, पाकिस्तान अपनी जोग्राफिकल सिचुएशन के हवाले से एट ईज़ बिल्कुल भी नहीं हो सकता। अगर ये जंग होती है, क्योंकि ख़ामनाई साहब ने ये फरमाया है कि ये थप्पड़ मारा है, हमला भी बाकी है। और ट्रंप जो है उन्होंने गो कि ये कह दिया कि अब हम ईरान का मुस्तक़बिल चाहते हैं, हम नहीं चाहते, हमने अपना काम कर लिया। जनरल कासिम सुलेमानी हमारा टारगेट थे, वो टारगेट पूरा हो गया, मेरे हुक्म पर ये काम कर दिया गया। बट स्टिल देयर इज़ अ सीरियस थ्रेट टू द पीस इन द रीजन। और इसमें मैं बतौर तालिब इल्म मुख्तलिफ़ लोगों से मैं बात करता रहा जो एक्सपर्ट हैं इस रीजन के, जिनमें डिफेंस एनालिस्ट भी शामिल हैं, जिनमें फॉरेन अफेयर्स के एक्सपर्ट भी शामिल हैं, पॉलिटिकल एक्सपर्ट्स भी शामिल हैं। मैंने इसको अपने लिए लर्न करने के लिए उनसे बात की। तो उन्होंने कहा देखिए, अगर ये जंग होती है जिसका ख़तरा पूरी तरह नहीं टला है तो क्या होगा। पाकिस्तान जो है उसके सबसे ज़्यादा स्टेक्स इन्वॉल्व हैं। पाकिस्तान की तरक्की जो है उसके सबसे ज़्यादा स्टेक्स इन्वॉल्व हैं। अफ़गानिस्तान, वहाँ के जो हालात हैं वो हैं, अफ़गानिस्तान में ईरान अगर होती है तो ईरान 11,600 किलोमीटर के फासले पर अमेरिका में तो हमला नहीं करेगा। तो ईरान का टारगेट होगा अमेरिकी अड्डे। अफ़गानिस्तान है, वहाँ की सिचुएशन बिगड़ती है तो पाकिस्तान पे प्रेशर है। उसके बाद इराक़ है, वहाँ की सिचुएशन बिगड़ती है, ईरान पे अटैक होता है तो पाकिस्तान पे इसका प्रेशर है। तो पाकिस्तान जो है, और फिर ये जो पानी है पाकिस्तान से जुड़ा हुआ, इन पानियों में अगर ये लड़ाइयाँ होती हैं तो फिर पाकिस्तान पे इसका प्रेशर है। यूएई पे खुदा न खास्ता, यूएई गो के कैटेगोरिकली कह चुका कि उनके हालात पर कोई असर नहीं पड़ेगा उनकी सिचुएशन पर। बट वहाँ अगर इस लड़ाई का इम्पैक्ट जाता है तो पाकिस्तान के एक्सपर्ट्स की बहुत बड़ी तादाद वहाँ मौजूद है, तो पाकिस्तान पे प्रेशर है। सऊदी अरब इस लड़ाई में इन्वॉल्व होता है तो पाकिस्तान के और सऊदी अरब के टाइज, पाकिस्तान के इस वक्त सऊदी अरब से ताल्लुकात, पाकिस्तान की मुआशी सूरत हाल, पाकिस्तान की डिपेंडेंस, तो पाकिस्तान पे प्रेशर है। सबसे ज़्यादा स्टेक्स ईरान के बाद, ईरान तो बराह रास्त है सामने, फरीक है, अगर किसी के इन्वॉल्व है तो पाकिस्तान है, क्योंकि अफ़गानिस्तान तो वैसे ही जंगज़दा मुल्क है और वहाँ के जो हालात हैं सो हैं। तो अगर ये हो जाता है, प्रॉब्लम क्या है, इस जंग के होने की सूरत में पाकिस्तान ने गैर जानिबदार रहने का फ़ैसला किया है। पाकिस्तान इस जंग में फ़रीक नहीं बनेगा। तो पाकिस्तान अगर गैर जानिबदार भी रहता है और प्रेशर भी आता है, मुसलमानों पर जो है वो सबसे ज़्यादा नुकसान है, क्योंकि अफ़गानिस्तान में मरेंगे तो अमरीकी फ़ौजी और मुसलमान मरेंगे,
عراق کی حکومت گو کہ یہ بتا چکی کہ آخری لمحات میں اطلاع دی گئی، ہمیں اہداف نہیں بتائے گئے، ہمیں اور مزید معلومات نہیں دی گئی، بہت کریٹیکل اس حملے کے حوالے سے، اور یہ اٹیک کیا گیا، وہ ایران سے ناراض ہے۔ اگر سعودی عرب پہ امپیکٹ آتا ہے، یو اے ای پہ امپیکٹ آتا ہے، ایران پہ امپیکٹ آتا ہے، تو اسلامک ورلڈ پہ امپیکٹ ہے، اسلامی ملکوں پہ امپیکٹ ہے، آئل جو رچ کنٹریز ہیں ان پہ امپیکٹ ہے، پھر اسلامک ورلڈ پہ امپیکٹ ہے۔ امریکہ تو یہ بتا چکا کہ ہم ناؤ وی آر دا بگیسٹ آئل پروڈیوسرز ان دا ورلڈ، تو ان کی سچویشن پھر مختلف ہے، ایٹ ایز ہوئی ہے تھوڑی سی۔ یہ جو مارکیٹ کی سچویشن تھی، ڈالر اوپر گیا تھا، تو وہ ڈالر پیٹرولیم مصنوعات کے پرائسز تو نیچے آ گئے، سونا نیچے آ گیا، جو اس کے بعد پاکستان کی اور مختلف ملکوں کی اکانومی جس نے فوراً آن ٹوز آ گئی تھی، وہ واپس ایٹ ایز ہوئی، لیکن یہ سچویشن ابھی اور خدا نخواستہ بگڑ سکتی ہے۔ اب ایران کا کیا ہوگا اس کشیدگی کی صورتحال میں؟ آپ یہ دیکھیے کہ جنگ جو ہے، کوئی بھی ملک کھلی جنگ افورڈ نہیں کر سکتا، کیونکہ اگر اس ریجن میں مشرق وسطیٰ میں یہ جنگ ہوتی ہے اور کھلی جنگ ہوتی ہے، تو یہ پوری دنیا کی معیشت کو جو ہے وہ ہلا کر رکھ دے گی۔ بہت بڑی تباہی کا امکان ہے اس جنگ کے ہونے سے۔ سعودی عرب میں جو سابق سفیر تھے تلمیز احمد صاحب، وہ یہ کہتے ہیں کہ جو تناؤ ہے یہ بڑھ رہا ہے، وہ آہستہ آہستہ اس پورے ریجن کو اپنی لپیٹ میں لے لے گا۔ پورے ریجن کا مطلب ہے دوبارہ یہ گلف کنٹریز، عرب ورلڈ تو ہوگی، ہم انوالوڈ میں، اس کے بعد جو ہے سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، اس میں اسرائیل انوالو ہو گیا، تو پھر جو ہے آئل اور یہ جو اکانومی ہے، یہ سب جو ہے اس پہ پریشر آئے گا اس کا۔ اور یہی جو سچویشن ہے، یہ ہمارے جیسے ملکوں کے لیے یہ بہت ایسی سچویشن ہے کہ جس میں ہمیں بڑا کرٹیکلی اس کو دیکھنا ہوگا، پاکستان کو اپنا رول پلے کرنا ہوگا۔ وزیر اعظم پاکستان نے یہ بتا دیا ہے کہ ہم اس میں حصہ نہیں لے رہے، ہم فریق نہیں بن رہے، پاکستان اپنی سرزمین استعمال نہیں ہونے دے گا۔ یہ سب سے اچھی بات ہے، پاکستان کا یہ بیان کہ پاکستان اپنی سرزمین استعمال نہیں ہونے دے گا، یہ بیان اس لحاظ سے بہترین بات ہے کہ پاکستان جو ہے وہ فریق نہیں بنتا۔ اس کا مطلب ہے پاکستان کی سرزمین پر امریکی ٹروپس اب کی بار نہیں آئیں گے۔ ایران کو پاکستان اس شکایت کا اور یہ موقع نہیں دے گا کہ ایران امریکی ٹروپس پر اٹیک کرنے کے لیے پاکستان کی سوائل پر اٹیک کرے، پاکستان میں ان کے بیسز ہوں۔ تو یہ ایک اچھا فیصلہ ہے۔ جنرل باجوہ صاحب سے بات ہوئی امریکی حکام کی، اور بار بار بات ہوئی وزیر دفاع کی، وزیر خارجہ کی، امریکی عسکری ماہرین کی، امریکی عسکری قیادت کی بات ہوئی، معاف کیجیے گا۔ تو عسکری قیادت نے بھی بات کرتے ہوئے جو بات کی، تو یہ کیٹیگوریکلی کہہ دیا گیا کہ پاکستان ریجن میں پیس چاہتا ہے، پیشنس جو ہے وہ شو کرنا ہوگا۔ پاکستان کسی بھی طرح سے افورڈ نہیں کر سکتا کہ پاکستان اس میں پارٹی بنے، تو پاکستان پارٹی نہیں بننے جا رہا، یہ سب سے اچھی بات ہے۔ ایران تنہا ہمیں اس لیے نظر آ رہا ہے کہ سعودی عرب امریکہ کے ساتھ ہے، سعودی عرب اور ایران کا ویسے بھی ناخوشگوار تعلق ہے۔ یو اے ای سعودی عرب کے ساتھ کھڑا ہوا ہے، دیگر جو گلف کنٹریز ہیں ان میں ایک بڑا حصہ سعودی عرب کے ساتھ ہے، امریکہ کے ساتھ ہے۔ تو ہمارا جو مسلم بلاک ہے، یہ بلاک ویسے ہی اس کے تعلقات اتنے برے ہیں، ان حالات میں یہ سچویشن کسی بھی صورت مسلمانوں کے لیے اچھی نہیں ہے۔ تو یہ جو حملہ ہوا ہے، یہ حملہ اس کا بدلہ لینا چاہیے۔ اب میں بڑا کیٹیگوریکلی آپ کو کہہ رہا ہوں کہ اس کا بدلہ لینا چاہیے۔ اس کا بدلہ فوری طور پر میزائل مار کر لینا نہیں ہے۔ اس کا بدلہ لینے کا طریقہ یہ ہے کہ مسلمان دو طرح کی پلاننگ کریں۔ ایک شارٹ ٹرم پلاننگ ہو کہ فوری طور پر ایک رسپانس ڈیولپ کریں، مڈ ٹرم پلاننگ ہو کہ مسلمان اپنے تجارتی تعلقات میں، اپنے دفاعی تعلقات میں متحد ہوں۔ یہ او آئی سی کا پلیٹ فارم ہو یا وہ پلیٹ فارم کہ جسے کوالالمپور سمٹ میں بنانے کی کوشش کی گئی ہے، وہ پلیٹ فارم ہو، مسلمان جو ہیں وہ یونائٹڈ ہوں، یہ کچھ عرصے میں کر لیا جائے، ڈفرینسز اس پہ ختم کیے جائیں، یہ بہت ضروری ہے۔ یہ جو آؤٹر ورلڈ، دا ورلڈ ادر دین دا اسلامک بلاک ہے، یہ کسی بھی صورت ہمارا بھلا تو نہیں چاہ سکتی۔ اور پھر اس کے بعد لانگ ٹرم پلاننگ یہ ہے کہ ہم اپنی اکنامک ڈپینڈنس جو ہے ویسٹ پر، اور اپنی جو اسٹریٹجک ڈپینڈنس ہے ویسٹ پر، اسے ختم کریں ان پر، غیر مسلموں پر، اور اس کے بعد ہم اپنی ترجیحات کا تعین کرتے ہوئے اپنے دفاع میں، اپنی خاص طور پہ معیشت میں، اپنی تعلیم میں آگے بڑھیں، اس پر کام کریں۔ اس پر ہم نے کام کر لیا تو پھر ہم ان کو شکست دے سکتے ہیں۔ یہ شکست ہے کہ جس میں آپ مار دیتے ہیں یا مر جاتے ہیں، اس میں شکست نہیں ہوتی۔
یہ دونوں صورتوں میں ہار ہوتی ہے، کیونکہ ساحر نے کہا تھا ٹینک آگے بڑھیں کہ پیچھے ہٹیں، کوکھ دھرتی کی بانجھ ہوتی ہے، ہار کا سوگ ہو کہ فتح کا جشن زندگی میتوں پہ روتی ہے۔ پاکستان زندہ باد۔ السلام علیکم۔